मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं रूस में वाक़या एक ऐसे खित्ते और शहर की सैर पर जिसे दी लैंड ऑफ ब्लैक गोल्ड कहा जाता है। ये अपने तेल के ज़खायर की वजह से पूरे रूस में मशहूर है। ये अपनी कुदरती खूबसूरती, सफ़ेद बारोक टावर्स और कैथेड्रल्स के लिए भी जाना जाता है। यहाँ मुसलमान भी आबाद हैं और कई खूबसूरत मसाजिद भी मौजूद हैं। इसके अलावा इस शहर को चिकन की सबसे बड़ी फैक्ट्रियों की वजह से भी जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ रूस के खित्ते त्यूमेन या ट्यूमेन की। आज हम आपको त्यूमेन खित्ते और शहर के बारे में दिलचस्प मालूमात और अजीबोगरीब हक़ाइक़ बताएंगे जो आज से पहले आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, हमारे चैनल तौकीर टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ आ रहे बेल के आइकन को लाजमी दबाइएगा और कमेंट सेक्शन में लाजमी मेंशन कर दीजिएगा कि आपका ताल्लुक़ दुनिया के कौन से खूबसूरत शहर से है। दोस्तों, त्यूमेन साइबेरिया के वसी रूसी इलाके में दरियाए तोरा पर वाक़या एक खूबसूरत शहर और खित्ता है। यहाँ 18वीं सदी में बनाया गया ज़नामेंस्की कैथेड्रल नीले और सफ़ेद बारोक टावर्स के लिए जाना जाता है। इसके अलावा इसके मरकज़ में फ़नून लतीफ़ा का म्यूज़ियम साइबेरियन फ़नकारों के पोर्ट्रेट और कामों की नुमाइश करता है। दरिया के इस पार गैग्रियन पार्क एक पुरअमन जंगलाती इलाके का घर भी है। त्यूमेन साइबेरियन तातार इंतज़ामी मरकज़ और सबसे बड़ा शहर और त्यूमेन ओब्लास्ट में रूस का एक अहम इंतज़ामी मरकज़ भी है। ये यूरल पहाड़ों के बिल्कुल मशरिक़ में दरियाए तोरा के साथ वाक़ है। इसकी आबादी तकरीबन 7,50,000 हैं, जो कि त्यूमेन शहर की आबादी कहलाती है, जबकि पूरे त्यूमेन ओब्लास्ट की आबादी 3 मिलियन से भी ज़ायद बताई जाती है। त्यूमेन यूरल इलाके और यूरल वफाकी ज़िला के सबसे बड़े शहरों में से एक है। इस शहर को अक्सर मगरबी समेत पहला साइबेरियन शहर भी समझा जाता है। ये शहर साइबेरिया में पहली रूसी बस्ती थी जो 1586 में रूस के मशरक़ की तरफ तोसीए की हिमायत के लिए कायम की गई थी। ये शहर यूरल पहाड़ों के मशरक़ में सबसे अहम सनती और इक़्तिसादी मरकज़ में से एक भी कहलाता है। कई अहम तिजारती रास्तों के संगम पर वाक़या और बहरी आबी गुज़रगाहों तक आसान रसाई के साथ त्यूमेन ने एक छोटी फ़ौजी बस्ती से एक बड़े तिजारती और सनती शहर में तब्दील होने के लिए तेज़ी से तरक्की का दौर देखा है। यहाँ ओल्ड त्यूमेन का मरकज़ी हिस्सा शहर की पूरी तारीख से बहुत सी तारीखी इमारतों को बरकरार रखता है। आज त्यूमेन एक अहम कारोबारी मरकज़ है। यह कज़ाकिस्तान की सरहद से मुसिल तेल की दौलत से मालामाल खित्ता भी कहलाता है। त्यूमेन ओब्लास्ट का नकलो हमल का मरकज़ और सनती मरकज़ भी यही शहर है। नेज़ रूस की तेल और गैस की सनत में सरगर्म बहुत सी कंपनियाँ यहीं मौजूद हैं। दोस्तों, 1586 में ये शहर ही था जिसने साइबेरिया का रूस में इंज़माम शुरू किया। अगरचे बहुत से लोगों का ख्याल है कि त्यूमेन की बुनियाद साइबेरिया के फ़ातिह यरमाक ने रखी थी। दरहकीकत इसके बानी वसीली सैकन और एवान मिया सनवे हैं, जो कि रूसी जंगजू थे। ये यरमक की मौत के बाद रूसी हुक्मरानी कायम करने के लिए साइबेरिया आए और मौजूदा त्यूमेन के मकाम पर एक किला तामीर किया। इससे पहले यहाँ एक कस्बा भी था जिसे चंगी तोरा कहा जाता था, जो साइबेरियन खानाइट का दारुल-हुकूमत भी था। त्यूमेन रूस का तेल और गैस का 1960 की दहाई से दारुल-हुकूमत भी रहा है। यहाँ तेल के बड़े ज़खायर दरियाफ्त हुए और योगरा और यामल की ज़मीनों की तरक्की का आगाज़ हुआ। रिकॉर्ड वक्त में बड़े इदारे और जदीद शहर साइबेरिया की खाली और दलदली जगहों के दरमियान नमदार होने लगा। त्यूमेन जल्दी तेल और गैस के दरों का इंतज़ाम करते हुए खित्ते का इंतज़ामी मरकज़ बन गया। आपकी सकाफ़ती ज़रूरियात को पूरा करने के लिए त्यूमेन के पास सब कुछ है। 1858 से इस शहर में रूस का सबसे बड़ा ड्रामा थिएटर मौजूद है। 2008 में इसके लिए एक बड़ी नई इमारत भी तामीर की गई थी। हाल ही में बहाल शुदा इमारत में ट्यूमेन सर्कस को दोबारा शुरू किया गया है। रिहायियों को अपनी जदीद एसआई मैंदलीवी लाइब्रेरी पर बजाय तौर पर फ़ख्र होता है, जो कि जदीद तरीन आलात से लेस है। दोस्तों, त्यूमेन ओब्लास्ट में तेल और गैस की पैदावार ने शहर में बहुत से साइंसी इदारों को खोलने में मदद फराहम की है। दोस्तों, 80 की दहाई के आखिर तक त्यूमेन में साइंसी कारकुनों की तादाद तकरीबन 18,000 थी, जो कि आबादी का तकरीबन 10% बनती थी। त्यूमेन में बहुत से रेस्टोरेंट हैं
جو منفرد شمالی کھانے پیش کرتے ہیں۔ کھانے کے لیے سب سے دلچسپ جگہوں کے بارے میں پوچھا جائے تو اکثر کم نامی ریسٹوران کا نام آتا ہے، جو کہ مقامی لوگوں کے ذریعے سب سے اہم ریسٹوران کے طور پر بیان کیا جاتا ہے۔ وہاں آپ لذیذ کھانے کھا سکتے ہیں اور خطے کی تاریخ جان سکتے ہیں۔ ویٹر گائیڈز کے طور پر 1960 کی دہائی سے کام کرتے آ رہے ہیں، جو ماہر اراضیات کے بارے میں دلکش کہانیاں سناتے ہیں، جو اس جنگلی علاقے کو فتح کرنے آئے تھے۔ ٹہلنے کے لیے سب سے مشہور جگہ دریائے تورا کا پشتہ اور اس کے کنارے کو جوڑنے والا لورز پل ہے۔ شہر کے وسط میں پیدل چلنے والوں کے لیے ایک اور علاقہ ٹیسوٹ نوئے اور بیلیو وارڈ ہے، جس میں فواروں، عجائب گھروں اور سرکس کے ساتھ کئی چوک ہیں۔ آپ سائبیریا گیٹ پارک کا یہاں دورہ بھی کر سکتے ہیں، جہاں 12 سائبیرین بلیوں کی یادگاریں کھڑی کی گئی ہیں تاکہ یہ یاد کیا جا سکے انہوں نے ایک بار سینٹ پیٹر برگ میں ریاستی ہیرمیٹیج کو چوہوں کے حملے سے بچایا تھا۔ دوستو، ٹیومین مختلف مذہب کے پیروکاروں کے ذریعے آباد ہے۔ یہ شہر آرتھوڈکس اور کیتھولک گرجا گھروں، مساجد، ایک عبادت گاہ اور دیگر مذہبی سہولیات کی میزبانی کرتا ہے، جو کہ یہاں 17ویں صدی کے اول میں بنائی گئی تھیں۔ سینٹ ڈیزنی سینٹ ٹرینٹی خانقاہ اب بھی شہر میں کام کرتی ہے۔ ٹیومین کا بڑا شہر سائبیریا کے وسیع و عریض علاقے میں پہلے روسی آباد کاروں کے لیے ایک چوکی ہوا کرتا تھا۔ اس کے بعد سے یہ سائز میں کافی بڑھ گیا اور ایک طویل تاریخ کے ساتھ تقریباً 7 سے 17 ہزار باشندوں کے ساتھ یہ روس کے سب سے بڑے شہروں میں سے ایک بھی بن گیا ہے۔ اور جیسا کہ کسی بھی پرانے شہر میں دیکھنے کے لیے کچھ نہ کچھ مشہور ہوتا ہے، یہاں بہت کچھ موجود ہے۔ مقامی پرکشش مقامات کی فہرست کسی بھی طرح سے عجائب گھروں، یادگاروں اور لائبریریوں تک محدود نہیں ہے۔ پورے مونٹی نیگرو سے زیادہ لوگ یہاں رہتے ہیں۔ ٹیومین سائبیریا کا پہلا روسی شہر ہے، باقی سب بعد میں ظاہر ہوئے تھے۔ خیر، اسے بعد میں شہر کا درجہ ملا۔ یہاں روس میں لینن کی سب سے اونچی کانسی کی یادگار بھی موجود ہے، جس کی اونچائی 15.5 میٹر ہے۔ شہر کے آس پاس کے علاقوں میں تیل ملنے کے بعد 20ویں صدی کے 60 کی دہائی میں ٹیومین نے تیزی سے ترقی کرنا شروع کی اور ایک بار طویل وقت کے ساتھ جدید شہر کے طور پر سب کے سامنے سمندری سائٹ سے ظاہر ہوا۔ شار کے دان جیسے فوسل اب بھی مقامی دریاؤں میں پائے جاتے ہیں۔ اس شہر میں روس کا سب سے بڑا ڈرامہ تھیٹر بھی موجود ہے۔ شہر کی سرحد سے چند درجن کلومیٹر کے فاصلے پر مرغیوں کی تعداد کے لحاظ سے یہ دنیا کا سب سے بڑا چکن فارم بھی رکھتا ہے۔ ٹیومین میں 140 سے زائد مختلف قومیتوں کے نمائندے رہتے ہیں۔ ٹیومین کا علاقہ روس میں سب سے بڑا علاقہ بھی ہے۔ شہر کے آس پاس کے پرما فرسٹ میں سائنسدان باقاعدگی سے بیکٹیریا تلاش کرتے ہیں، جن کی عمر کا اندازہ تقریباً لاکھوں سال لگایا جاتا ہے۔ 8ویں صدی میں ٹیومین میں دریا کے پار ایک ڈرا برج تھا۔ آج تک یہ زندہ نہیں رہا۔ ٹیومین 235 مربع کلومیٹر کے رقبے پر محیط ہے۔ اس کی بنیادی جغرافیائی خصوصیت دریائے تورا ہے، جو شہر کو شمال مغرب سے جنوب مشرق تک عبور کرتی ہے۔ دریا شہر کے نیچے کی طرف جانے کے لیے ناقابل ہے۔ تورا کا بایاں کنارہ ایک سیلابی میدان ہے، جس کے چاروں طرف ہلکی ہلکی پہاڑیاں ہیں۔ تورا ایک اتلی دریا ہے جس میں وسیع دلدل بھی ہے۔ یہاں موسم بہار میں برف پگھلتی ہے اور دریاؤں میں سیلاب آ جاتا ہے۔ موسم بہار کا سیلاب عام طور پر مئی کے دوسرے نصف حصے میں عروج پذیر ہوتا ہے، جب دریا گرمیوں کے آخر میں کم پانی کے موسم کے مقابلے میں 8 سے 10 گنا چوڑا ہو جاتا ہے۔ اس شہر کو ایک ڈیک کے ذریعے سیلاب سے محفوظ رکھا گیا ہے، جو 8 میٹر چوڑی ہے۔ اس شہر میں دوستو ٹیومین کی کنوز سازی کا اختیار شہر ڈوما ہے۔ دوستو، ٹیومین میں متعدد کارخانے، انجینئرنگ کمپنیاں، تیل کی صنعت کی خدمات کرنے والی کمپنیاں، ڈیزائن انسٹیٹیوٹ، شپ یارڈز اور دیگر آئل سرونگ کمپنیاں موجود ہیں۔ دوستو، ٹیومین کا عرفی نام دیہاتوں کا دارالحکومت بھی ہے، کیونکہ اس کا زیادہ تر علاقہ لکڑی کے گھروں سے بنا ہوا ہے۔ شہر کے تاریخی حصوں میں واقع لکڑی کی بہت سی عمارتیں ثقافتی اعتبار سے قیمتی سمجھی جاتی ہیں۔ ٹیومین اوبلاست کی ریڈ بک نے 1711 نایاب اور خطرے سے دوچار انواع کی فہرست بھی جاری کی ہے، اور جنوبی علاقے خصوصی طور پر محفوظ علاقوں کی فہرست میں 99 سائٹس بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں آباد افراد کی بات کی جائے تو یہاں تاتار 7.5%، یوکرائنی 4.9%، باشکر 1.4%، آذری 1.4%، چواش 0.94%، خنٹس 0.9%، بیلاروسی 0.8%، جرمن 0.6%، قازاق 0.6%، مالڈووینس 0.5%، آرمینیائی 0.5%، مانسی 0.5% اور دیگر 5.3% لوگ شامل ہیں۔ تو دوستو، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس معلوماتی ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ آ رہے بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیے گا، تاکہ ایسی ہی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔
نیز ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔